بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ومن یتول فإن اللہ هو الغنی الحمید لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. پھر ان کی ایک اور صفت بتائی جو خود بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بخل کرنے کا حکم دیتے ہیں. کہاں سے؟ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے. کیونکہ یہ سورہ اس پر انفاق کی جو فضا ہے وہ زیادہ حاوی ہے. خود بھی بخل کرتے ہیں, کنجوسی کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کا کہتے ہیں. خود بھی نہیں دے رہا, دوسرے کو بھی کہتا ہے نہیں دے گا, مت دینا, بھوکھا ہو جائے, تھوڑا بہت اپنا نام لکھوانے کے لیے کر دو لیکن دل کھول کے جو ہے وہ نہ کرنا. اور اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہم نے دیکھا, جو خدا کے راستے میں نہیں دے, لگتے ہیں ان کے پیسے لیکن برے کاموں میں لگتے ہیں. جانے تو ہوتے ہیں پیسے ان کے لیکن لگتے برے کاموں میں, اور یہ خدا کی طرف سے سزا ہوتی ہے. اور اگر کوئی روگردانی کرے تو اللہ یقیناً بڑا بے نیاز اور قابل ستائش ہے. فإن اللہ هو الغنی الحمید. آیت نمبر 25, یقیناً ہم نے اپنے رسولوں کو واضح دلائل دے کر بھیجا اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کیا تاکہ لوگ عدل قائم کریں. انبیاء کو بھیج, اب یہ انبیاء کے بھیجے جانے کا مقصد خدا بند عالم بتا رہا ہے, توجہ فرمائیے, کہ واضح نشانیاں دے کر بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب, یا نشانیوں سے مراد معجزات, اور ساتھ ان کے کتاب نازل کی اور میزان. اس میزان سے مراد یہ مادی ترازو بھی ہے جو وزن تولتے ہیں, یعنی تولنے کا سسٹم, اور انسان کے اندر حق و باطل کی میزان کہ جس کی وجہ سے وہ اچھائی اور برائی کو جان لیتا ہے. یعنی یہ تولنے کا, پرکھنے کا سسٹم اللہ نے نازل کیا. یہ کس لیے کہا؟ کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ لوگ انصاف قائم کریں, عدل پر مبنی معاشرہ. گھر میں ہے تو عدل, باہر ہے تو عدل, معاشرے میں ہے تو عدل, عدالت کا نظام قائم. اور یہ اگلی بات سننے والی ہے. اب وہ جو میں عرض کرتا ہوں نا, جو میٹھا میٹھا حصہ ہوتا ہے وہ رکھ لیتے ہیں, جو تھوڑا کڑوا لگتا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ بھی وہاں پر آپ اگر کبھی جائیں, جو لوگ لوہے کا کام کرتے ہیں, لوہے سے مربوط, وہاں پہ ایک آیت, یہ اس آیت کا یہ حصہ ان کی دکان میں لگا ہوتا ہے. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ, اور ہم نے لوہا نازل کیا, فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ, اس لوہے میں بڑی سختی ہے اور لوگوں کے لیے فائدے ہیں. یہاں تک لکھی ہوتی آیت, کیونکہ اگلی جو اس کا جملہ ہے نا وہ ذرا پرابلم والا, توجہ فرمائے. اور ہم نے لوہا اتارا جس میں شدید طاقت ہے اور لوگوں کے لیے فائدے ہیں, اور یہ نہیں لکھتے, اور تاکہ اللہ معلوم کرے کہ کون غیب پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے. اس لوہے کے ذریعے سے, تلواریں لوہے سے بنتی ہیں, نیزے لوہے سے بنتے ہیں, آج بھی اسلحہ لوہے سے بنتا ہے. یہ نہیں لکھتے تاکہ یہ نہ سوچو ہی نہ اس کے بارے میں کہ یہ لوہا اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرنی, یہ لوہا اس لیے کہ پیسے کمانے. لہذا آپ دیکھیں, جو مثلا اس لوہے کی مثال دے رہا ہوں, لوہے کا کام کر رہا ہے دنیا کے لیے, ہدف دنیا ہے, تو جو دنیا کے تقاضے پورے کرتا ہے وہ اس کا نتیجہ لے لیتا. لیکن اگر یہی لوہے کا کام کر رہا اس لیے کہ جو میں کماؤں گا خدا کے دین کی تقویت میں بھی خرچ کروں گا, انفاق کروں گا, تو دنیا میں تو فائدہ لے رہا ہے, آخرت میں بھی دیکھے گا اسی لوہا بیچنے کا فائدہ اس کو مل رہا ہے. اور جس نے یہ نہیں کیا وہ دیکھے گا ساتھ والا جو مومن لوہا بیچنے والا تھا, اس نے خدا کے دین کا کام کیا,
کام میں نے بھی وہی کیا، اس کی آخرت بھی سنور گئی اور میں آخرت میں میرے ہاتھ میں حسرت کے علاوہ کچھ نہیں بچا۔ یہ لوہے کی ایک مثال ہے، ہر دنیا کا کام جو جائز اور حلال ہے، ہر دنیا کا کام، انسان کا شعور اور معرفت دین اگر بڑھ جائے تو وہ اپنی دنیا کو بھی دین بنا لے، اور جو دنیا پرست ہوتے ہیں وہ دین کو بھی دنیا بنا لے۔ وہ میں عرض کیا کرتا ہوں مثال کے طور پر کہ اگر کوئی فزکس پڑھے اس لیے کہ میں سمجھوں کہ اللہ نے کیا چیزیں بنائی ہیں، تو یہ بھی فعل خدا کو پڑھ رہا ہے۔ فعل خدا، کائنات کیا ہے؟ فعل خدا ہے، قرآن قول خدا ہے۔ تو اگر قول خدا کو سمجھنے کا ثواب ہے تو فعل خدا کو سمجھنے کا بھی ثواب ہے، لیکن کب؟ جب نیت خدا کی ہو۔ اگر خدا کی نیت سے اپنے معرفت میں اضافے کی نیت سے وہ سائنس بھی پڑھ رہا ہے، فعل خدا کا مطالعہ کر رہا ہے، ثواب لے رہا ہے، اور اگر دنیا کمانے کے لیے قرآن بھی پڑھ رہا ہے اور سنا رہا ہے تو دنیا کما رہا ہے، آخرت نہیں کما رہا۔ نیت انسان کی معین کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے ہم ایک کو دنیا دار سمجھ رہے ہو، خدا کے نزدیک وہ دیندار ہو، اور ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ جناب بڑا دین دین کر رہا ہو جبکہ چاہتا دنیا ہو، دین کو اس نے دنیا کمانے کا وسیلہ بنا لیا۔ صلوات پڑھیے محمد والے۔ اور ہم نے لوہا اتارا جس میں شدید طاقت ہے اور لوگوں کے لیے فائدے ہیں تاکہ اللہ معلوم کرے کہ کون بن دیکھے، یہ بالغیب کا ترجمہ کیا ہوا ہے، بن دیکھے خدا اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے، یقیناً اللہ بڑی طاقت والا غالب آنے والا ہے۔ پھر دو انبیاء، بڑے انبیاء جو بہت بلند مرتبت ہیں، حضرت نوح اور حضرت ابراہیم، اور ان کے بعد پھر حضرت عیسیٰ تیسرے، ان کا تذکرہ کیا، اور یقیناً ہم نے نوح اور ابراہیم کو بھیجا اور ان دونوں کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی، تو ان میں سے کچھ ہدایت پا گئے اور ان میں سے بہت سارے فاسق ہو گئے۔ یہ انسانیت کی تاریخ ہے، قلیل خدا کی طرف متوجہ رہتے، کثیر فسق و فجور میں مبتلا ہو جاتے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔